बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कैसर है। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज इस वीडियो में हम बहुत ही इंतहाई अहम टॉपिक कवर करेंगे और वो ये है कि अक्सर औकात जो हमसे लोग रब्ता करते हैं, हमसे बात करते हैं, एक बड़ी कॉमन सी बात होती है, वो ये कि हमने वीज़ा अप्लाई किया, उन्होंने हमें चेकलिस्ट दी, चेकलिस्ट में जो भी लिखा था हमने पूरा कर दिया, मेरा फिर वीज़ा रिफ्यूज़ क्यों हुआ। बड़ी कॉमन सी बात है ना कि आपने तो हर शर्त पूरी कर दी, हर बात पूरी कर दी, हर चीज़ आपने डिमांड पूरी कर दी। हो सकता है कि जितना उन्होंने मांगा आपने उससे ज़्यादा भी कर दिया, लेकिन फिर क्या हुआ कि वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया। ये बड़ी एक अजीब सी बात तो है, लेकिन इस अजीब बात को आज हमें हल करना होगा। और आप लोग कहीं के लिए भी अप्लाई करने जा रहे हो, चाहे किसी किस्म का भी वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हो, तो फिर ये वीडियो देखने के बाद ही अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपका वो मसला हल हो जाएगा जिस मसले के लिए आप लोग हमेशा सवाल करते हैं कि मेरा वीज़ा क्यों रिफ्यूज़ हुआ। मैंने तो उनकी हर बात पूरी कर दी थी, बल्कि मुझे तो मेरे एजेंट ने कहा था कि 10 लाख होने चाहिए बैंक में अंदर, मेरे अकाउंट में तो 25 लाख थे, फिर क्यों रिफ्यूज़ हुआ। ये वीडियो आपको हल करेगी आपका मसला। अब आप कंसल्टेंट हैं, वीडियो देख रहे हैं, या आप ट्रैवल एजेंट हैं, या आप क्लाइंट हैं, मतलब आपको जाना है, तो आप तमाम लोगों को इस वीडियो से ये हेल्प मिल जाएगी कि आपकी फ़ाइल में कौन सी वो गलतियां हैं, वो कौन से वो पॉइंट हैं। और वो आप जब आप इस वीडियो में सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे कि यार ये कौन सी ऐसी गलती है जो हमारे आंखों में सामने नहीं आती थी, और वो इतनी बड़ी गलती है कि वो फ़ौरन पकड़े जाने वाली गलती है। और आपका जो कंसल्टेंट है, जो आपका वो है वीज़ा ऑफिसर, वो यही पकड़ता है, वो कहता है ये क्या चीज़ हो रही है। देखिए यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहला पॉइंट जिसको आप नज़र रखेंगे, आपसे फिर कभी आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं होगा कम से कम, वो है मिसमैचिंग। यानी कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके जो फॉर्म्स में जा रही है, डॉक्यूमेंट में जा रही है, वो मिसमैच हो रही है। मिसमैच के अंदर साइज़ बहुत बड़ा है इस बात का, यानी कि जब आप इसके अंदर जाएंगे तो बात बहुत बड़ी है, जो कि बहुत छोटी सी हो जाती है। मिसमैचिंग हो रही है। मिसमैचिंग क्या हो रही है वो आप पकड़ नहीं सकते, नज़र नहीं आती है, आपको खुद देखना होता है। क्या? अब इसको समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपकी सैलरी 1 लाख रुपए है, आपने मिसाल समझनी, आपकी आमदनी या आपकी सैलरी 1 लाख रुपए है, तो फिर ये देखा जाएगा कि आपकी जो 12 महीने लगा लें या साल लगा लें, फॉर एग्जाम्पल 6 महीने लगा लें, तो आपकी साल के बाद इनकम कितनी होनी चाहिए? 12 लाख रुपए होनी चाहिए। अब 12 लाख रुपए के अंदर एक आपका खर्चा भी होगा और एक आपकी सेविंग भी होगी, ये भी देखनी होगी। 1 साल के बाद ये कहाँ जाके रुकता है? यानी कि फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं कि जी 1 लाख मेरी सैलरी है, 60,000 मैं खर्च करता हूँ, 40 बचाता हूँ, तो वो कैलकुलेशन में सामने नज़र आता है कि आपके महीने में 1 लाख रुपए। पहली बात तो ये है कि अगर आपकी सैलरी 1 लाख है, अब ये मत बताइएगा कि आप कैश में ले रहे हैं, उसमें ले रहे हैं, क्योंकि लोग बात करते क्या है, सैलरी उनकी होती है 35,000, दिखाते वो 1 लाख है, रिकॉर्ड पीछे कुछ नहीं होता। मिसमैच हो गया ना। अब क्या होता है कि वो एंड टाइम पे बोलता है एजेंट, यार 10 लाख रुपए का अपना बैंक स्टेटमेंट दिखाना है। अब वो क्या होता है कि वो 10 लाख रुपए कहीं से भी पकड़ के ले आके डाल देता है, और वो बिल्कुल वीज़ा डालने से 2 दिन पहले होता है, क्योंकि वो पैसे वापस भी करने होते हैं। तो ये मिसमैचिंग हो जाती है, क्योंकि आपने जब कहा कि मेरी सैलरी 1 लाख है, तो वो लास्ट 6 मंथ में तो 1 लाख होनी चाहिए, और उसके बाद आपका जो ग्राफ है पैसे आने का और निकलने का, वो 6 महीने में कहीं पर भी गिरे नहीं। मतलब फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कहते हैं कि जी इस महीने मेरे पास पीछे से चलता हुआ आ रहा है मामला, तो आपके अकाउंट के अंदर 10 लाख रुपए हैं, वो 10 लाख वो वाले कह रहा है आपका जो कंसल्टेंट है, 10 लाख रुपए हैं। उसके बाद क्या होता है कि वो 10 लाख 20,000 होने चाहिए, 10 लाख 40,000 होने चाहिए, 10 लाख 60 होने चाहिए, 11 लाख हो जाए आखिरी में आते आते, बढ़ता मतलब ग्राफ क्या है, वो यूं जा रहा है, ऊपर जा रहा है। अब ये नहीं कि वो जब आपने शुरू किया तो उस टाइम 10 लाख थे, फिर 3 महीने के बाद वो 4 लाख रह गए, और फिर जब आपने वीज़ा डालने लगे तो वो 19 लाख हो गए। तो ऐसे 19 लाख तो आपको मरवा देंगे, आपको वीज़ा नहीं दिलवाएंगे, क्योंकि एक आदमी जिसकी सैलरी एक फिक्स है, या जिसकी अर्निंग एक ट्रेंड चल रहा है कि जी इसकी अर्निंग 1.5 लाख होती है, 2 लाख होती है, जो भी होता है, तो एक फिक्स होनी चाहिए, और वो फिक्स डेट पे नहीं चाहिए, और उसका कोई प्रूफ होना चाहिए। अब वो प्रूफ अगर बैंक से, आपको अगर सैलरी बैंक में आ रही है तो फिर प्रूफ अच्छा है, लेकिन अगर सैलरी बैंक में नहीं आ रही है तो फिर तो मामला बड़े अजीब और गरीब हैं, क्योंकि यहाँ पर ये भी आता है कि आपकी सैलरी कैश में क्यों आ रही है, पहला सवाल। अगर कैश में आ रही है तो क्या आप टैक्स पे करते हैं? तो अगर आप टैक्स पे करते हैं तो क्या वहाँ वो रिफ्लेक्ट करती है? अगर वो रिफ्लेक्ट करती है तो ठीक है, उसका फिर अंजाम अलग है। लेकिन अगर वो रिफ्लेक्ट भी नहीं करती तो मतलब आप टैक्स पेयर भी नहीं है। तो अगर आप टैक्स पेयर भी नहीं है तो फिर आप अच्छे आदमी नहीं हैं, क्योंकि आपको तो फिर वीज़ा नहीं मिलेगा। क्योंकि अब सूरत हाल ये है कि जो वीज़ा वाले हैं, जो एम्बेसियाँ हैं, वो ये देखती है कि ये आदमी ख्वाहिश करता है कि जी मैं बाहर जाऊं, बाहर घूमूं, यानी फालतू पैसा इसके पास है, इसके पास एक्स्ट्रा बचत हो रही है।
گھومنے پھرنے کے لیے پیسہ تو ہے لیکن اپنے ملک کے لیے اس میں پیسہ نہیں ہے. مطلب یہ 5,000 روپے یا 4,000 ٹیکس دینے کو تیار نہیں ہے, تو پھر ایسے آدمی کو کیا ہم عیاشی کرنے دیں؟ تو وہ پھر ممکن نہیں ہے. ایسے چانسز بھی ہیں کہ اگر آپ ٹیکس پیئر نہیں ہیں تو پھر میرا مشورہ پھر یہی ہوگا کہ آپ پھر اپلائی مت کریں, کیونکہ یہ خطرناک بات ہے. کیونکہ کبھی بھی آپ جب بھی اپلائی کریں, آپ ہوں یا آپ کے جو کنسلٹنٹ ہے وہ ہوں, آپ کبھی بھی ویزا دینے والے کو بیوقوف مت سمجھیں کہ آپ کہتے ہیں کہ جی وہ آپ جب آپ مجھے بینک اسٹیٹمنٹ دے رہے ہوں تو اس ٹائم اس میں 12 لاکھ روپے ہونے چاہیے. ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. آپ کو 6 مہینے کا پورا گراف بتانا ہوتا ہے, آپ کی سیلری, آپ کے ٹیکس, آپ کی آمدنی, آپ کا تمام چیزیں میچ کریں آپس میں, بالکل پرفیکٹ میچ کر رہی ہوں کہ جس سے میک سینس ہو رہا ہو. دوسری بات آتی ہے جی ٹریول ہسٹری کی. ٹھیک ہے نا, آپ ایک دم سے آتے ہیں, آپ کہتے ہیں اپنے ایجنٹ کو مجھے کسی بھی طریقے سے فرانس بھجوا دو یا اسپین بھجوا دو یا پرتگال کر دو. پرتگال آسان ہو رہا ہے آج کل, پرتگال بہت چل رہا ہے آج کل مارکیٹ میں. ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے, کچھ مارکیٹ میں نہیں چل رہا ہے. سارا کا سارا ڈیپینڈ جو ہے وہ آپ پہ کر رہا ہوتا ہے. مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے جی, مارکیٹ میں کیوں چل رہا ہے, آپ کو کیوں ویزا ملے گا؟ اگر آپ ایلیجیبل نہیں ہو تو سب کو مل جائے گا, آپ کو نہیں ملے گا. یہ سمجھ آئیے بات کو. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ کا کوئی وہ نہیں. اگر آپ نے سنگاپور نہیں ٹریول کیا, ملیشیا ٹریول نہیں کیا, تھائی لینڈ ٹریول نہیں کیا, دبئی ٹریول نہیں کیا, سری لنکا ٹریول نہیں کیا, تو آپ کو ہم کیوں یورپ کروائیں؟ یورپ ایک ڈفرینٹ کانٹیننٹ ہے. مطلب یو بلانگ ٹو ایشیا. اب آپ کا تعلق بھارت سے ہے, پاکستان سے ہے, بنگلہ دیش سے ہے. اف یو بلانگ ٹو ایشیا تو سب سے پہلے آپ کو ایشیا کور کرنا ہے, تاکہ آپ کو میں ٹریولر تو مانوں نا پہلے. جب آپ ٹریولر اپنے کو بنوا لیں گے, جب آپ کے پاس سرٹیفکیٹ یہ آ جائے گا, دین یو کین گو. دین پھر آپ کو کوئی روکتا نہیں ہے کہ ہاں ٹھیک ہے یار یہ بندے کا مزاج ہے. تو اگر آپ کا ٹورسٹ مزاج ہے تو پھر آپ کو الاؤ کیا جائے گا. وہ الگ بات ہے کہ فیکٹرز دیکھے جائیں گے کہ آپ اکیلے جا رہے ہو, تو پیسہ کتنا آپ کے پاس ہے اور بچتا کتنا ہے, آپ بچا سکتے ہو. یا ایسا تو نہیں ہے کہ آپ فیملی کو لے کے جا رہے ہو. آپ بے شک آپ کو یورپ کی بات کر دیں, اب یورپ میں آپ جا رہے ہو, 2 بچے بھی ہیں, آپ بھی جا رہے ہیں, اور آپ کا جو پیکیج ہے وہ ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ جی 12 لاکھ روپے خرچ کر دے گا, تو اس کی سیلری ہی 12 لاکھ روپے سالانہ ہو. وہ 12 لاکھ خرچ کر دے گا تو اس کے بعد اس کی جو پوزیشن ہے وہ کیا رہے گی؟ جاتے مطلب کہ اس لیے پیسے جمع کیے تھے 12 لاکھ روپے, اور اتنے تو آپ نے جمع کیے نہیں ہوں گے, تو کیا صدیوں کے پیسے جو کب سے جمع کر رہے تبھی ابھی ختم کر دو گے اس کو؟ تو تھوڑا سا سینس نہیں بناتا. لگتا ہے کہ آپ شاید کوئی دڑکی مارنے کے چکر میں ہو, جس کو یہاں پہ خرگوش بھی کہتے ہیں, اسائلم مانگنے کی بات ہوتی ہے, تمام چیزیں گندے ورڈز جو یہاں پہ استعمال ہوتے ہیں وہاں پر ہمارے لیے. آپ جاؤ گے بٹ آپ کے جو لچھن بتا رہے ہیں, آپ کو جو اسٹائل بتا رہا ہے کہ آپ واپس نہیں آؤ گے, وہاں پر ہمارے پر اسائلم کلیم کر دو گے, 2 گالیاں اپنے ملک کو دو گے اور اچھی باتیں ہمارے لیے کرو گے, اور اسائلم مانگ کے بولو گے بھائی ہمیں بڑا خطرہ ہے, وہاں پر ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے. تو یہ باتیں سب کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کہاں ظلم ہو رہا ہے, یہ سب کو پتہ ہے. اب سب کو پتہ ہے کہ کوئی ظلم نہیں ہے, سب ڈرامے ہوتے ہیں اسائلم کے. اور یورپ میں آپ لوگ ڈاکومنٹ جمع کرانے کے لیے کرتے ہو یہ باتیں, ان کی بھی لوگ یہاں پر رہتے ہیں, ان کے بھی یہاں پر لوگ گھومتے ہیں شہروں میں, وہ بھی دیکھتے ہیں کہ جی کتنا ظلم یہاں پہ ہو رہا ہے, تو وہ پاگل نہیں ہیں. تو اس لیے تھوڑا سا ہم نے یہ خیال کرنا ہوتا ہے. ایٹ دا اینڈ میں اس پہ یہی کہوں گا کہ آپ ضرور اپنی فائل پوری کیجئے, اپنی تمام چیزیں پوری کیجئے, لیکن مس میچنگ ہونا یا ٹیکس کا نہ پے کرنا یا آپ اس کے اندر آپ کے جو غلط ڈیسٹینیشن مانگنا, یہ تمام چیزیں بھی جو آپ کا حق نہیں بنتی ہیں, آپ کو نہیں کرنا چاہیے. اور ایک ساتھ ہی اگر آپ فیملی کو لے کے نکل پڑتے ہیں تو صاف پتہ چلتا ہے, اور یورپ مانگ رہے ہوتے ہیں تو صاف, اگر آپ کی آمدنی فار ایگزامپل 5 لاکھ بھی ہے اور آپ کے بینک کے اندر 50 لاکھ بھی ہیں, تو اگر آپ ایک دم سے یورپ مانگ لیتے ہیں یا USA مانگ لیتے ہیں یا آسٹریلیا مانگ لیتے ہیں, کینیڈا مانگ لیتے ہیں, تو تھوڑا سا ریزن اگر ہے پیچھے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ملتا نہیں ویزا کسی کو بھی مل سکتا ہے جی, ٹھیک ہے نا. مطلب فار ایگزامپل ایسی کوئی اسپانسرشپ آ رہی ہے, ایسا کوئی پروگرام آ رہا ہے, ایسا کوئی ریزن آ گیا ہے بیچ میں کہ آپ کو ویزا دینا بنتا ہے. مطلب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو بات آپ سے میں نے کہی ان باتوں کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں آپ ویزا آفیسر کو اپنے جانے کے حوالے سے مطمئن کر دیں, تو جو بھی مطمئن کر سکتا ہے, جس کا بھی میک سینس ہوتا ہے, تو وہ اس کو ویزا دیں گے. یہ نہیں کہہ رہا کہ میری بات سب صحیح ہے, ہو سکتا ہے کہ میری 100/100 غلط بات نکلے, لیکن میں نے آپ سے جرنل بات کی ہے, کامن بات کی ہے کہ جو جرنل وہ دیکھتے ہیں کہ جی یہ کیا ہے یار فارغ, ٹھیک ہے نا. وہ خالی آپ کو کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سیٹسفائی نہیں ہے کہ آپ واپس آؤ گے, بس وہ سیٹسفائی نہیں, ان کے پاس کوئی ثبوت تو نہیں ہے, کبھی آپ نے ایسا کچھ کیا تو نہیں ہے, لیکن وہ لگتا ان کو ایسا ہے, میں نے مطلب ان کی نظر میں ایسا ہے کہ شاید آپ واپس نہیں آؤ گے, اور وہ کیا بولیں. تو بس اتنا ہی ان کے لیے کافی ہے کہ وہ آپ کو یہ بول دیں کہ جی ہمیں آپ پہ یقین نہیں ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہو وہ صحیح ہے, لیکن آپ اپیل کر سکتے ہو. اب وہ اپیل کے اندر بھی بات وہی آتی ہے کہ آپ کوئی ایسی چیز ان کے سامنے پیش کرو, اگر کر سکتے ہو تو اپیل کرو, ورنہ اپیل کرنے کا فائدہ پھر نہیں ہوتا ہے. یہ نہیں کہ اپیل میں فیصلہ ملتا ہے, ہمیشہ ملتا ہے,
مگر اپیل آپ کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ بینیفٹ آپ کو ملا ہوگا، فائدہ ہوا ہوگا. اس قسم کی ویڈیوز کو اگر آپ شیئر کریں گے تو کچھ اور لوگ جو اس ٹائم اپلائی کر رہے ہوں گے مختلف ملکوں سے، اور اگر ایسی غلطی کرنے والے ہیں تو پیسہ خرچ ہوتا ہے ان کے اوپر بھی، فیس واپس نہیں ہوتی ہے، کسی کی فیس واپس نہیں ہوتی. کنسلٹنٹ نہیں بولتا ہاں ٹھیک ہے نا اپنے پیسے لے لیے، تو جو امبیسی ہے وہ بھی اپنی فیس واپس لے لیتی ہے، واپس نہیں ہوتے پیسے. اس لیے احتیاط کیجیے، ایسی ویڈیوز کو، ایسی نالج کو صدقہ جاریہ طور پر شیئر کیجیے تاکہ لوگ اپنی غلطی نہ کریں. اللہ حافظ.